नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल अराफ की आयत नंबर 65। व इला आदन, और कौम आद की तरफ अखाहुम हूदा, उनके भाई हूद को भेजा। यानी नबी क्या होता है? कौम का भाई होता है। अब अल्लाह फरमा रहे हैं ये सारा कुछ किसको? अल्लाह ताला कुफार कुरैश को बता रहे हैं कि अगर तुम अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना नहीं मान रहे, अगर तुम उन पर ईमान नहीं ला रहे, तो ये भी सुन लो जो अरब के इर्द गिर्द आके जज़ीरा नुमा अरब में जो रसूल आए थे, उन्होंने अपनी कौम को किस तरह आगाह किया था। और जब उनकी कौम ने अपने रसूलों को झुटला दिया तो अल्लाह ताला ने किस तरह उन पर अज़ाब भेजा और किस तरह वो कौमें ख़त्म हो गईं। और हर कौम के बाद अल्लाह ताला ने उसकी बाकियात में से किस तरह दूसरी कौम को उठाया। अब अल्लाह ताला ने कौम नूह के बाद यानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ जो कश्ती में कुछ लोग बैठे थे, तो वो फैलते गए और फिर उनकी बाकियात में जो कौम आद के लोग थे वो बचे। अब कौम आद में से जो नेक लोग थे, फिर उनसे औलादें पैदा हुई, उनमें से कुछ नेक और कुछ बद हो गए। अल्लाह फरमा रहे हैं व इला आदन अखाहुम हूदा, और कौम आद की तरफ उनके भाई हूद, हज़रत हूद को भेजा आद की कौम की तरफ। काला, तो हज़रत हूद ने फरमाया या कौम इब्दुल्लाह, ऐ मेरी कौम बंदगी करो अल्लाह की, मालकुम मिन इलाइन गैरू, तुम्हारा उसके सिवा कोई भी मबूद नहीं है। यानी जो भी नबी आता था क्या करता था? तौहीद की दावत, तौहीद का दर्स देता था, अल्लाह की वहदानियत, अल्लाह का तारुफ़ करवाते थे हर नबी। अब हर नबी ने अल्लाह का आते ही तारुफ़ करवाया कि बंदगी के लायक कौन है और तुम किसकी इबादत कर रहे हो। बंदगी के लायक तो रब की ज़ात है जिसके सिवा कोई मबूद नहीं। अफला तत्तकून, फिर तुम तकवा इख्तियार क्यों नहीं करते, फिर तुम डरते क्यों नहीं हो। कालल माला उल्लाज़ीना काफरू, कहा उनकी कौम के सरदारों ने, मिन कौम ही, जो हज़रत हूद की कौम के थे, इन्ना ला नरा का, बेशक हम तुम्हें देखते हैं, फ़ी सफ़ाहतिम, हमाकत में या बेवकूफ़ी में, व इन्ना ला ज़नू का, और हम नहीं समझते तुम्हें हूद मिनल काज़िबिन, मगर झूठा समझते हैं। यानी हम ये समझते हैं कि तुम झूठ बोल रहे हो और आप पर कोई वही यानी तुम पर कोई भी वही नाजिल नहीं हुई। अब अल्लाह बता रहे हैं कुफार कुरैश को, जिस तरह तुम अपने नबी को झुटला रहे हो, जिस तरह तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं ला रहे, इसी तरह हर नबी के जो कौमें थीं, इसी तरह उन्होंने अपने नबियों को झुटलाया जो तुम फेल कर रहे हो। काला, तो कहा या कौमी लैसा बिसफ़ाहतुम, हज़रत हूद ने कहा ऐ मेरी कौम, मुझे कोई बेवकूफ़ी नहीं है, वलाकिन्नी रसूलुम मिर रब्बिल आलमीन, और लेकिन मैं रसूल हूँ तमाम जहानों के रब की तरफ से। यानी अब अल्लाह के रसूल सम की उम्र जब 40 साल की हुई तो अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत से सरफराज फरमाया। जो ही अल्लाह के रसूल सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारे जाते थे, लेकिन जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत दी तो लोगों ने आपको साहरज़दा, मजनू, दीवाना, पता नहीं क्या क्या शायर कहना शुरू कर दिया। यानी ये नहीं देखा कि 40 साल तक आप सल्लल्लाहु हमारे दरमियान रहे और सादिक और अमीन के लक़ब से पुकारे जाते थे, लेकिन यानी ऐसी डीठ कौम जिनके आगे वक्त के नबी भी खुलम खुला बयान कर दें फिर भी उनकी समझ में ना आए, तो इन्होंने भी ऐसे ही किया कि तुम बेवकूफ़ हो, नौज़ बिल्ला, बेवकूफ़ी वाली बातें कर रहे हो। तो इसके जवाब में हज़रत हूद ने फरमाया कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मुझे कोई बेवकूफ़ी नहीं है, लेकिन मैं तमाम जहानों के परवरदिगार की तरफ से रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। उबल्लिगुकुम रिसालाति रब्बी, मैं पहुँचाता हूँ तुम्हें अपने रब का पैगाम, व आना लाकुम नासिहुन, और ये कि मैं तुम्हारा खैर खा हूँ, आमीन आमीन, और मैं अमानतदार हूँ। यानी मुझे अल्लाह ताला ने ये रिसालत वाली अमानत देकर भेजा है कि मैं तुम्हें आखिरत से आगाह कर दूँ। असल ज़िंदगी आखिरत में रखी हुई है, ये तो हमारा कमरा इम्तिहान है। अब कमरा इम्तिहान में हम चाहें तो अपना टाइम ज़ाय करें, चाहे तो हम अच्छी तरह अपना पेपर हल करें। यानी मैं तुम्हारी खैर खाई करने आया हूँ कि आखिरत को समझ जाओ और संभल जाओ। अवा आजिब तुम अन जाअकुम ज़िक्रुम मिन रब्बिकुम,
کیا تمہیں یہ بات عجیب لگ رہی ہے کہ آ گئے تمہارے اندر ذکر نصیحت من ربکم تمہارے رب کی طرف سے؟ کیا تمہیں یہ بات عجیب لگ رہی ہے کہ تمہارے اندر نصیحت آ گئی، تمہارے پاس نصیحت آ گئی یا دہانی آ گئی تمہارے رب کی طرف سے، علی رجل منکم تم ہی میں سے ایک آدمی پر، لینذرکم تاکہ وہ تمہیں ڈرائے، تاکہ وہ تمہیں آگاہ کرے، تاکہ وہ تمہیں خبردار کرے۔ واذکروا اذ جعلکم خلفاء، یاد کرو اس وقت جب اللہ نے تمہیں خلیفہ بنایا، یعنی تمہیں جانشینی دی، تمہیں من بعد قوم نوح کے بعد زمین میں آباد کیا، وزادکم فی الخلق، اور تمہیں زیادہ کیا تخلیق میں، یعنی تمہیں قد آور بنایا، تمہاری قدیں بھی بڑی بڑی کر دیں اور تمہیں یعنی پھیلا بھی دیا۔ فاذکروا اللہ، یاد کرو اللہ کی شانوں کو، اللہ کی نعمتوں کو، لعلکم تفلحون، شاید کہ تم فلاح پا جاؤ، کامیاب ہو جاؤ۔ یعنی اللہ فرما رہے ہیں دیکھو تم انہی کی باقیات ہو جو تم سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم گزر چکی ہے۔ میں نے تمہیں کس طرح قد آور بنایا اور تمہیں زیادہ کر دیا، اور یہ کہ دیکھو اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، شاید کہ تم آخرت میں کامیاب ہو جاؤ، فلاح پا جاؤ، کہ اللہ نے تمہارے اندر ہی سے تمہیں رسول بھیجا، تم ان کی قدر کرو اور ان پر ایمان لاؤ۔ قالوا، تو انہوں نے کہا، اجئتنا، کیا تو اس لیے آیا ہے، لنعبد اللہ، کہ ہم بندگی کریں اللہ کی، وحدہ، جو ایک ہے، ونذر ما کان یعبد، اور ہم چھوڑ دیں ان کو جن کی بندگی کرتے تھے آباؤنا، ہمارے آباء و اجداد، فاتنا، پس تو لے آ بما تعدنا، جس چیز کی تو ہمیں دھمکی دے رہا ہے یا جس چیز کا تم ہم سے وعدہ کر رہا ہے، ان کنت من الصادقین، اگر تو سچا ہے۔ یعنی ہر قوم کو کیا مسئلہ ہوتا تھا، یہ کہ ایک اللہ کی بندگی نہیں کرنی۔ جب اللہ فرماتے ہیں انہیں ایک اللہ کی توحید کی طرف دعوت دی جاتی تھی، اشمئزت قلوب الذین لا یؤمنون، تو ناراض ہو جاتے تھے ان لوگوں کے دل جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، اور جب اللہ کے علاوہ اوروں کا ذکر کیا جاتا تھا تو وہ خوش ہو جاتے تھے۔ یعنی خالص توحید کسی کو ہضم نہیں ہوتی۔ اب ہر نبی کیا لے کے آئے، توحید کی دعوت لے کے آئے، کلمہ طیبہ لے کے آئے، لیکن کسی نبی کی قوم نے اس کو پسند نہیں کیا۔ وہ شرک کے ساتھ عبادت کرنا چاہتے تھے کہ ہمارے معبودوں کا بھی حق ہے، ہمارے معبودوں کے بھی اختیارات ہیں، خالی اللہ کے اختیارات نہیں ہیں، جبکہ اللہ نے خالص توحید کی دعوت دی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تعارف کروایا کہ وہ کس طرح حنیف تھے، یکسو تھے، وہ مشرک نہیں تھے، شرک کرنے والوں میں سے نہیں تھے، وہ تمہارے جد امجد ہیں، تم ان کو فالو کرو۔ تو انہوں نے یعنی سب کو کیا مسئلہ تھا، یہی تھا کہ یعنی اچھا ٹھیک ہے، جس کی دھمکی دے رہے ہو تو وہ ہم لے آؤ اگر تم سچے ہو۔ کالا، تو کہا حضرت ہود علیہ السلام نے، قد واقع علیکم من ربکم، یقیناً واقع ہو چکی ہے تم پر تمہارے رب کی طرف سے، رجسم، یعنی تمہارے اوپر گندگی آ چکی ہے دنیا کی، وغضباً، اور غضب میں تم آ چکے ہو، اللہ کی رحمت سے دور ہو چکے ہو۔ اتجادلوننی، کیا تم مجھ سے جھگڑ رہے ہو، فی اسماء، ناموں کے بارے میں، سمیتموہا، جو تم نے سن لیے ہیں، تم نے، و آباؤکم، اور تمہارے آباء و اجداد نے، ما نزل اللہ بہا من سلطان، جس پر اللہ نے کوئی سند، کوئی دلیل ہی نازل نہیں کی۔ فانتظروا، پس تم انتظار کرو، انی معکم من المنتظرین، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ یعنی انہوں نے کہا کہ تمہارے اوپر ان بتوں کی، ان معبودوں کی گندگی آ چکی ہے، تم اللہ کے غضب میں آ چکے ہو، کیونکہ تم شیطان کی بندگی کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر، اور چند نام ہیں جو تم نے خود گھڑ کے رکھ لیے ہیں، یہ ان بتوں کو خود بناتے ہو، پھر خود ان کے آگے جھکتے ہو، ان کے نام رکھ لیے ہیں جن کے اوپر اللہ نے کوئی سند، کوئی دلیل نازل نہیں کی کہ میں نے ان کو اختیارات دیے ہیں، تم انہیں بھی ان کی عبادت کر سکتے ہو، ان کے آگے جھک سکتے ہو۔ اچھا ٹھیک ہے، اگر تم نہیں مان رہے تو انتظار کرو، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں، آخر رزلٹ نکلے گا کہ کون سچا ہے کون نہیں سچا۔ فَأَنْجَيْنَاهُ، پس ہم نے نجات دی اس کو، وَالَّذِينَ مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا، اور وہ لوگ جو اس کے ساتھ تھے اپنی رحمت سے، یعنی جو بھی نبیوں کے اوپر، رسولوں کے اوپر ایمان لے کر آتا ہے تو اللہ تعالیٰ انہیں الگ کر کے باقی ساری قوم کو ختم کر دیتے ہیں جو منکر ہوتی ہے۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ کفار قریش کو بتا رہے ہیں کہ تم اپنے نبی پر ایمان نہیں لاؤ گے تو تمہارا انجام بھی انہی کی طرح کا ہوگا، نہ کہ تم کوئی منفرد لوگ ہو۔
بس اللہ نے نجات دی۔ اللہ نے فرمایا جو ان کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت سے ہم نے انہیں بچا لیا۔ وَقَطَعْنَا دَابِرَ الَّذِينَ اور جڑ کاٹ کر رکھ دی ان لوگوں کی کذبوا بِآیاتنا جنہوں نے جھٹلایا تھا ہماری آیات کو۔ وَمَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ اور وہ مومن ہی نہیں تھے، وہ ایمان لانے والے ہی نہیں تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی جڑ کاٹ کر رکھ دیتا ہے۔ اس طرح اس قوم کے اوپر ہوا چلی، یعنی ان کے عذاب کے وقت ہوا چلی اور وہ ہوا چلتی رہی 7 راتیں اور 8 دن لگاتار، پھر اس نے ان کی جڑ کاٹ کر رکھ دی۔ وہ ہوا اتنی تیز تھی کہ ان کے سر کاٹ کر پٹخ کرتی دیواروں کے اوپر، اور یہ ان کے جسم الگ پڑے ہوئے تھے گویا ایسے جیسے کھجور کے تنے گرے پڑے ہوں، یعنی یہ اتنی لمبی قد کے اتنے طاقتور لوگ تھے۔ اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ نہیں بچے جب انہوں نے اپنے رسول کو جھٹلایا، تو امت محمدیہ کے کافروں تم کیسے بچو گے؟ اس میں بہت بڑا سبق ہے ہمارے لیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔